Assalamu alaikum. My name is Muhammad Ali Haider, and I did an MBA pharmacy, or basically MBA marketing here at the University of Islamabad. I have 15 years of experience in sales, mein, marketing, mein, or trading. And I have the world's best companies hai, like GSK, Nestle, Danone, and Pasta in sales, mein, marketing, mein, or trading. Mein kaam kiya. اللہ کا شکر ہے کہ کافی پورے پاکستان میں کام کرنے کا موقع ملا, جہاں جہاں ہماری فیلڈ فورس بیس تھی, اور تقریباً ہر فیلڈ فورس, ہر جو ہمارا ریپرزینٹیو تھا اس کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا. تمام اچھے قسم کے ڈاکٹر سے کام کرنے کا موقع ملا مجھے, کراس فنکشنل ٹیمس لائک مارکیٹنگ اور دوسرے جو ہیڈ آفیسز تھے لائک دبئی میں, یا ان لوگوں کے ساتھ نیشنلٹیز کے ساتھ ایکسپیرینس ملا ان سے کام کرنے کا. اور میں نے یہ تہیہ کیا کہ جو میری ایکسپرٹیز ہیں ٹیک فیلڈ میں, لائک ریسرچ میں, لائک فارماسیوٹیکل ایکسپرٹیز میں, اس کو میں باقی لوگوں تک پہنچاؤں. اور اس کے سلسلے میں میں نے اس سے پہلے بھی کافی ٹریننگس کروائی, نہ صرف اپنی کمپنی کے اندر بلکہ کراس دوسری کمپنیز کے اندر, جہاں پہ میں نے دیکھا کہ ان کے ٹریننگ ڈپارٹمنٹس اتنے اچھے نہیں ہیں کہ وہ صحیح طرح کام کر سکیں. ہم نے ایک پلیٹ فارم بنایا میڈیکل ریپرزینٹیوس کا شیوپورہ کی سائٹ پہ, جہاں پہ ہم نے مختلف کمپنیز, دوسری فارماسیوٹیکل کمپنیز کی مختلف ٹاپکس پر میں ٹریننگس دیتا تھا. اور یہ ویڈیو آج بنانے کا مقصد یہ تھا کہ انفارچونیٹلی میں نے یہ دیکھا کہ فارما میں ٹریننگ پہ کوئی اتنا خاص کام نہیں ہوتا, اور ٹک ٹاک اور دوسرے سوشل میڈیاز میں جس طرح کہ میں ویڈیوز دیکھ رہا ہوں کہ لوگ بس اپنے آپ کو پروجیکٹ کرتے ہیں, کچھ اپنی امارت کا مظاہرہ کرتے ہیں تاکہ ان کے فالوورز بڑھیں اور وہ اس چیز کو دیکھیں. لیکن میرا مقصد یہ ہے کہ انسٹیڈ آف ہم اپنا ٹائم ایسی چیزوں کو ضائع کریں, ایسے لوگوں کو فالو کر کے, وائی ناٹ کہ ایجوکیشنل کنٹینٹ میں بنوں جو کہ ہماری یوتھ, جو نئی یوتھ آ رہی ہے ان کے لیے ہیلپ فل ہو, ان لوگوں کے لیے ہیلپ فل ہو جو فارماسیوٹیکل فیلڈ کے اندر ہیں, بلکہ ان لوگوں کو بھی مختلف اور ایکسپرٹیز دیں لائک آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ, میڈیکل کے لوگوں کو فارماکالوجی اور دوسرے ٹاپکس میں ٹریننگس دوں. میرا مقصد یہ ہے کہ سوشل میڈیا کو ہم لوگ فضول کاموں میں لگانے کے بجائے ایجوکیشنل پوائنٹ آف ویو سے, اگر فارماسیوٹیکل انڈسٹریز جو ہیں وہ پراپر ٹرینرس ہائر نہیں کری, لائک ان کی کوالیفیکیشن میں اگر دیکھوں تو موسٹلی ایم بی ایس لوگوں کو انہوں نے ہائر کیا ہوا ہے, یا بیچلرس لوگوں کو ٹریننگ میں ہائر کیا ہوا ہے, کیوں نہیں ہائر کرتے ایک پراپر کوالیفائڈ بندے کو کہ جس کی پراپر ایکسپرٹیز ہو فارما انڈسٹری کے اندر, اس کی پراپر ڈگری ہو, کوئی پراپر ڈگری ہو تھوڑی ٹریننگ کے حوالے سے. تو اگر وہ لوگ کام نہیں کریں تو کم از کم میرا یہ فرض بنتا ہے کہ میں ان لوگوں کو جو لوگ بیچارے پراپر ٹریننگ نہیں دے پا رہے اپنی کمپنی سے, ان لوگوں کو ایسے ٹاپکس پہ ٹریننگ دوں جس سے وہ لوگ مزید اپنے آپ کو انہانس کر سکیں, مزید اپنے آپ کو ایکٹیو کر سکیں. آنے والے دنوں میں میں مزید اس کے حوالے سے ویڈیوز بناؤں گا. آئی ہوپ کہ آپ میرے ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کریں گے اور میری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.